अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, EVM मशीन आजकल एक बड़ा मसला बनी हुई है हुकूमत के लिए भी और अपोजिशन के लिए भी। इलेक्शन कमीशन की तरफ से बारहा तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा रहा है कि EVM मशीन के लिए एक तो पैसे बहुत ज़्यादा दरकार हैं और उसके साथ साथ जो तरबियत होनी है वो नहीं है। इसके अलावा कुछ टेक्निकल इश्यूज़ हैं वो उठाए जा रहे हैं इलेक्शन कमीशन की तरफ से, लेकिन हुकूमत की तरफ से बड़ा जारहाना मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है। मुश्तरका इजलास बुलाया जा रहा है पीर को और गालिब इम्कान है कि उसी रोज़ ये अहम तरीन कानून साजी भी हुकूमत करने जा रही है। आज मेरे साथ मौजूद हैं दो सीनियर सहाफ़ी। वकार अली सैयद एक अरसे से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कवर कर रहे हैं, पार्लियामान को कवर कर रहे हैं। उसके साथ साथ हैदर शिराजी साहब पार्लियामानी उमूर को कवर कर रहे हैं और जो कायमा कमेटीज़ हैं उन पर भी खासी नज़र रखते हैं कि वहाँ पर किस तरह से जो है कानून साजी का अमल मुकम्मल होता है। हुकूमत और अपोजिशन का बुनियादी नुक्ता क्या है, आज हम इसके ऊपर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आते हैं वकार अली सैयद साहब की तरफ। वकार साहब, ये बताइएगा ये EVM मशीन दरअसल क्या है, क्यों इतना बड़ा एक हवा बन गया है? क्या वाक़तन हुकूमत जो है वो धांधली कराने जा रही है? बहुत शुक्रिया इंतज़ार साहब। पहले तो ये है कि देखिए EVM एक मशीन है जो बेसिकली एक डिजिटल मशीन नहीं है, मतलब जिसको आप हैक नहीं कर सकते, जिसकी कनेक्टिविटी कोई बड़ी नहीं होती। मतलब अगर एक पोलिंग स्टेशन में 4 डिवाइसेस इंस्टॉल है तो उन चारों का भी आपस में कोई रब्ता नहीं है। जो सबसे अहम चीज़ ये है कि इलेक्शन एक्ट में एक शिक है जिसके तहत इलेक्शन कमीशन को हर इंतखाब में जो इलेक्ट्रॉनिक जो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल है वो करना लाजिम है। उसी के तहत जो है वो RTS सिस्टम आया था। RTS की क्या पोजीशन बनी थी वो भी आपके सामने था, लेकिन RTS जो था वो एक डिजिटल सिस्टम था, मतलब उसमें उसको हैक भी किया जा सकता था। जैसे कि RTS के बारे में बेशतर रिपोर्ट्स आई, सियासी जमातों ने इल्ज़ामात लगाए कि हैक हुआ था, इसको डाउन किया गया था। लेकिन मैं आपको ना सादा अल्फाज में, क्योंकि मैंने वो मशीन देखी थी, आप एक नॉर्मल कैलकुलेटर जो सबके घरों में होता है या हर दुकान पे होता है, कैलकुलेटर होता है, उसमें ना एक चिप बोर्ड लगी होती है। मतलब अब एक होता है डिजिटल सिस्टम, एक होता है इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम। डिजिटल सिस्टम के लिए कनेक्टिविटी चाहिए, उसके लिए ऑपरेटिंग सिस्टम एक सॉफ्टवेयर जैसे हमारा मोबाइल डिवाइस है, उसके लिए आपको सॉफ्टवेयर चाहिए। सॉफ्टवेयर हैक हो सकते हैं, यानी उसकी एक प्रोग्राम कोडिंग होती है, हम पढ़ते हैं। जो कैलकुलेटर आप उसको हैक नहीं कर सकते। आप एक काम कर सकते हैं, वो ये कर सकते हैं कि आप कैलकुलेटर को खोलें, उसमें से ना कोई चिप चेंज करें, मतलब 2 की जगह आप 4 का बटन कर दें, 4 की जगह आप 6 का बटन कर दें, ये हो सकता है। अब ये जो EVM पे है, EVM पे बेसिकली जो सबसे बड़ा इख्तिलाफ है वो ये है कि सियासी जमातों का आपस में इख्तिलाफ है। यानी सियासी, आपको पता है कि इलेक्शन का जो प्रोसेस है ये वाहिद वो प्रोसेस है जिसमें तमाम स्टेक होल्डर्स का राज़ी होना ज़रूरी है, चाहे वो अपोजिशन के हैं, चाहे वो लेफ्ट के हैं, चाहे वो राइट विंग के, ये बड़ा ज़रूरी होता है, वरना आप मुल्क में एक आज़ादाना इंतखाबात जो है वो नहीं करा सकते। इस वक्त जो EVM के साथ दरपेश मुश्किलात हैं वो ये है कि पहली बात है कि इलेक्शन कमीशन उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा। माजी में हमने ये देखा कि इलेक्शन कमीशन ने हमेशा जो टेक्नोलॉजी की जो चीज़ें हैं उसको कभी वेलकम नहीं किया है, हमेशा उसको अप्रोच किया है। यदि आप सबसे बड़ी एग्जांपल ले कि RTS आया, RTS फेल हुआ। मैं पिछले यानी कोई 6-7 सालों से इलेक्शन कमीशन को कवर करो, RTS बनने से पहले और RTS बनने के बाद भी अभी तक कोई ठोस चीज़ नहीं है जिसपे इलेक्शन कमीशन ये कहे कि जी RTS में ये मसला है था और हमने ये मसला इस तरह हल कर दिया। यानी ये अब भी एक बड़ा क्वेश्चन है कि अगर अगले इलेक्शन में RTS इस्तेमाल होगा तो उसके बाद क्या हंगामा होगा, क्योंकि इस बार 2018 के इलेक्शन के बाद क्या हुआ वो भी आपको पता है कि अपोजिशन आज तक उस पर सरापा एहतजाज है। तो सबसे जो बड़ा इशू है वो ये है। दूसरी बात ये कि इलेक्शन कमीशन ने जो पार्लियामानी कमेटी, क्योंकि हम 4 दिन लगातार उसको कवर करते रहे, उसमें जो 37 पॉइंट्स दिए थे उसमें जो 27 पॉइंट है उसका ताल्लुक जो है वो इलेक्शन कमीशन से है, उसका EVM से नहीं है। मतलब लोगों की ट्रेनिंग कराना जो है वो हुकूमत का काम नहीं है, बल्कि वो इलेक्शन कमीशन का काम है। हमारे यहाँ प्रिजाइडिंग अफसर कौन होता है? प्रिजाइडिंग अफसर होता है किसी प्राइमरी स्कूल का मास्टर हो या उसको कोई टीचर हो, वो होता है। तो ये इलेक्शन कमीशन की ये एक्टिविटी होती है कि जो आखिरी साल होता है उससे कबल जितने भी प्रिजाइडिंग अफसर हैं उनकी मरहलावार ट्रेनिंग होती है। मेरी नज़र में मतलब अगर आज पोजीशन इसको अपोज कर रही है, हमें 10 साल बाद EVM पे जाना पड़ेगा, 20 साल बाद जाना पड़ेगा, लेकिन हमें ऑटोमेटिकली उस तरफ जाना पड़ेगा। दूसरी बात है कि लोग बड़े अजीब से क्वेश्चन उठाते हैं
لوگ کہتے ہیں کہ جی اس کی بیٹری ڈاؤن ہو جائے گی، تو بھائی اس کی بیٹری کیسے ڈاؤن ہوگی؟ وہ چارجیبل، مطلب اس کو ایک ٹائم چارج کریں گے وہ 24 گھنٹے کام کرتا رہے گا. لوگوں کو یہ سمجھ نہیں ہے ای وی ایم ایک مشین ہے، ایک ڈیزائن ہے. لیکن الیکشن کمیشن نے اگر وہ ڈیزائن اپروو کیا تو اس کے بعد الیکشن کمیشن ایک ٹینڈر جاری کرے گا. اس کے بعد جو انٹرسٹڈ کمپنیز ہیں اگر وہ اس طرح کی مشین بنا سکتی ہو کم قیمت میں، تو تب جا کے الیکشن کمیشن ان کو جو ہے وہ ٹینڈر دے گا، اس کے بعد مشینیں ہائر ہوں گی. لیکن اگر الیکشن کمیشن یہ مشین ایکسیپٹ کرتی ہے تو اس کے بعد گورنمنٹ کا رول جو ہے ختم ہو جائے گا. گورنمنٹ نے مشین بنائی اور اس کے بعد اس کی کوشش یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کے اعتراضات جو ہے وہ دور کیے جائے. 15 ستمبر کو ایک اور میٹنگ جو ٹیکنیکل ٹیم ہے الیکشن کمیشن کی اور جو منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی وہ ہونے جا رہی ہے، اور ایک دو اور ان کی میٹنگ جو ان کے بعد تقریباً جو ہے یہ تمام تر جو ہے وہ فیصلہ ہو جائے گا کہ آیا ای وی ایم کے ساتھ وہ کیا کرنا ہے. لیکن میں آج بھی یہ بات کہتا ہوں کہ آج ہم ای وی ایم کی طرف نہیں جاتے. ای وی ایم کا معاملہ جو ہے یہ 2014 سے چل رہا ہے. 2014 میں پہلی دفعہ یہ مشین جو ہے وہ منظر عام پہ ہی، لیکن اس کے بعد وہ پرانی مشین چلتی رہی. اس گورنمنٹ نے اپنی طرف سے ایک نئی مشین جو ہے وہ انٹروڈیوس کرائی. چلیے اس پہ مزید بات کرتے ہیں. حیدر شیرازی صاحب یہ بتائیے گا، کل جو اعظم سواتی نے موقف اختیار کیا اور جس طرح سے جارحانہ موقف تھا، اس کے بعد الیکشن کمیشن کے ارکان واک آؤٹ کر گئے اور اپوزیشن نے بھی بڑی جو ہے اس کے اوپر خفگی کا اظہار کیا ہے. کیا کہیں گے یہ معاملہ، ٹیکنیکل معاملہ جو ہے اب یہ سیاست کی نظر نہیں ہوتا جا رہا؟ دیکھیے اسے سیاسی معاملات کے ساتھ جوڑنا ضروری ہے، کیونکہ الیکشن پروسیس آپ کے جمہوریت کی بنیاد ہے، اور اگر ہم اسے سیاسی معاملہ نہ کہیں تو پھر یہ درست نہیں ہوگا. تو سیاست بھی اس پہ کی جانی چاہیے. اور دوسرا سب سے اہم کہ آپ 3 لاکھ پولنگ اسٹیشنز اگر دیکھتے ہیں، 3.5 لاکھ پولنگ اسٹیشنز، تو صرف 3 لاکھ پولنگ اسٹیشنز کا اگر جائزہ لے تو گزشتہ ہفتے جو پارلیمنٹ ہاؤس میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو سیٹ کرنے کے لیے لوگ آئے تھے، اس مشین کو آدھے گھنٹے میں سیٹ کیا گیا. 6 افراد تھے اس کو سیٹ کرنے والے، اس کو لگانے والے. یعنی پورے ملک میں 18 لاکھ افراد کو آپ نے ٹرین کرنا ہوگا پہلے. ٹھیک، 18 لاکھ افراد آپ کو بیک وقت چاہیے ہوں گے جن کو الیکشن کمیشن ٹرین کرے گا. کیا وہ مرحلہ مکمل ہو سکتا ہے؟ کیا اتنی جلدی ہم اس طرف جا سکتے ہیں؟ دوسرا یہ کہ وہاں پر بہت سے سوالات سامنے آئے کہ اگر کسی بھی حلقے میں 200 کینڈیڈیٹ ہیں وہ الیکشن میں حصہ لینا چاہیں تو کیا وہ جو اس میں ایڈ ہو سکتے ہیں وہ؟ تو اس میں انہوں نے ہمیں یہ بھی بتایا کہ جو منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی جانب سے کہ اس حوالے سے ہم ان میں 200 کے قریب کینڈیڈیٹس کو ایڈ کر سکتے ہیں اس میں. دوسرا ہیکنگ کا جو ہے وقار صاحب نے درست کہا، وہاں پر یہ جو آج سے بات پھیلائی جا رہی ہے کہ اس کو ہیک کر لیا تو نتیجہ بدل جائے گا. دیکھیں وہاں پر 2 طرح کے سسٹم ہر پولنگ اسٹیشن میں کام کریں گے بیک وقت. پہلا یہ کہ کوئی بھی شخص وہاں سے جو پہلے مور لگاتے تھے وہ مور لگانے کے بجائے وہاں سے ایک پرچی نکلے گی، اس پر اس کے کینڈیڈیٹ کا نشان ہوگا، چاہے لائن ہے، شیر ہے، چاہے تیر ہے. جس وقت وہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین پہ کوئی بھی شخص جا کر شیر پہ کلک کرے گا، بٹن دبائے گا، اس میں سے ایک پرچی نکلے گی شیر کی. وہ بندہ دیکھے گا کہ ہاں میرا ہی کینڈیڈیٹ ہے جس کو میں نے ووٹ دیا. وہ پرنٹ وہاں سے نکلے گی اور دوسرا جا کے وہ جا کر دوبارہ اسی بیلٹ باکس میں ڈال دے گا. یعنی پہلے یہ ہوتا تھا کہ وہ شخص پرچی لیتا تھا، وہاں سے اس اپنے کینڈیڈیٹ کے اس پہ مور لگاتا تھا اور وہ جا کے بیلٹ باکس پہ ڈال دیتا تھا. اب 2 چیزیں انہوں نے رکھی ہیں. پہلے الیکٹرانک ووٹنگ مشین میں وہ سارا ڈیٹا ایڈ ہوتا رہے گا. دوسرا یہ کہ اگر کسی شخص کو، کسی کینڈیڈیٹ کو تحفظات ہیں تو وہ کہے گا کہ مجھے تحفظات ہیں، الیکٹرانک ووٹنگ مشین نے غلط کاؤنٹ کیا ہے، تو اس کے ساتھ ہی جو پرانا سسٹم ہے، پرانا طریقہ کار ہے، وہ بھی اس وقت اویلیبل ہوگا کہ بیلٹ باکس میں سے وہ کھولیں گے، کاؤنٹ کریں گے، کیونکہ آپ کے پاس دونوں چیزیں اکٹھی چلائی جائیں گی. اب اس دوران ہم یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ اس کو ہیک کرنے کے بعد نتیجہ بدل دیا جائے گا. دیکھیں سب سے اہم یہ کہ وہ جو مشین ہے اس مشین سے آپ وہ کیلکولیٹر کی طرح وہ نتائج فوراً دے گی کہ کتنے کس کو پڑھیں. وہ یہ نہیں بتائے گی کہ پورے حلقے میں کتنا جا رہا ہے تو یہ دھاندلی ہو رہی ہے یا نہیں، اس میں خرابی. وہ صرف اور صرف اس چیز کی مشین ہے کہ آپ کو کتنے اس وقت. جی ہمارے یہاں جو آپ کو پتہ ہے جب بھی الیکشن ہوتے ہیں لوگ پریزائڈنگ افسر اور ریٹرننگ افسر پر انگلیاں اٹھاتے ہیں، سب سے زیادہ پریزائڈنگ افسر پر. آپ کو میں رول سمجھاؤں کہ جب ایک انتخابی عزتداری آتی ہے عدالت میں تو اس پہ اس کی پروسیڈنگ کیسے ہوتی ہے.
اب لیٹ سپوز ایک پولنگ اسٹیشن ہے، اس میں ٹوٹل نمبر ووٹرس کی تعداد جو ہے وہ 1200 یا 1800 ہے، 2000. اس پہ ایک امیدوار ہے، ان کو ووٹ پڑے 42 جسٹ 42. تو جو پریزائڈنگ افسر ہوتا ہے اس کی بدنیتی سے 420 ہوتے ہیں، ایک صفر لگانا ہوتا ہے. 100 ہوگا تو وہ 1000 کر دے گا. اب اگر وہ کوئی بھی کینڈیڈیٹ ہے وہ 5 سے 6 پولنگ اسٹیشن اس طرح کی مینیج کر لیتا ہے تو وہ الیکشن جیت جاتا ہے. اس کا میں طریقہ بتاتا ہوں. اگر وہ ہارنے والا کینڈیڈیٹ عدالت جائے گا تو عدالت یہ نہیں کہے گی کہ وہ کہے گی کہ پولنگ اسٹیشن نمبر 1 کے تمام بیلٹ باکس یہاں پہ لے کے آئے جائیں. یہ نہیں ہوگا کہ وہ بیلٹ باکس جو ہے وہ عدالت میں کھولے جائیں گے، گنتی کیے جائیں گے کہ یہ صحیح بنی ہے. ایسا نہیں ہوتا. ہمیشہ کیا ہوتا ہے، آپ نے ہمیشہ انتظار صاحب ایک ایکٹیویٹی دیکھی ہوگی، بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ جو ہارنے والا امیدوار ہوتا ہے وہ ہمیشہ ری کاؤنٹنگ میں جاتا ہے. اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ، یعنی میں ایک پالیٹیشین کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا تو اس نے مجھے یہ ایکٹیویٹی بتائی، مجھے بڑی حیرت بھی ہوئی. اس نے کہا جس نے ریک کرنا ہوتا ہے اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ وہ دیکھ لیتا ہے کہ کس، یعنی پولنگ اسٹیشن میں مجھے جو ہے وہ ووٹ نہیں پڑے گا، تو وہ وہاں پہ وہی والا فارمولا استعمال کرتے ہیں کہ 420 کے بجائے جو ہے وہ 4200 والا کرتے ہیں. مطلب اس طرح کا 420 کے آگے ایک اور صفر لگا لیے. وہ ری کاؤنٹنگ میں جاتا ہے. جب ری کاؤنٹنگ میں جاتا ہے تو ری کاؤنٹنگ میں آپ کا بیلٹ کاؤنٹ نہیں ہوتا. وہ اس میں کیا کاؤنٹ ہوتا ہے؟ اس میں صرف فارم 45 کے اوپر جو ڈیٹا ہوتا ہے وہ کاؤنٹ ہوتا ہے. یہ ویسے ایگزامپل ہے جب ہم مطلب اسکول ٹائم میں تھے تو پیپر ری چیک ہوتا تھا. ہم یہ سمجھتے تھے کہ شاید ہمارے ایک لائن وہ پڑھ رہے ہیں، لیکن حقیقت میں یہی ہوتا تھا کہ جس سوال کے جتنے نمبر ملے ہیں وہ اس کو کاؤنٹ کرتے تھے اور دیکھتے تھے کہ نمبر صحیح لکھا ہوا ہے کہ نہیں لکھا ہوا. تو سب سے بڑی جو بدیانتی ہے وہ یہاں پہ، اگر آپ اس کو وہاں پہ نہیں روکیں گے تو آپ ملک میں آپ چھوڑ دیں کہ آپ یہاں کچھ شفاف الیکشن ہوں گے. لیکن یہاں پہ ایک چیز اور بھی آتی ہے، دیکھیں جیسے ابھی حیدر سراجی صاحب نے کہا وہ پرچی نکلے گی اور پرچی جو ہے وہ پھر بیلٹ باکس میں جائے گی. اب وہ جو کاغذ ہوگا جو مشین میں فٹ کیا جائے گا، آیا وہ کاغذ جیسا فیکس مشین کا کاغذ ہے ویسا رول ہوگا یا پھر اس سے زیادہ معیاری ہوگا؟ فیکس رول جو ہے وہ تو کچھ لمحوں بعد ختم ہو جاتا ہے، پھر یہ ایک نیا مسئلہ نہیں بنے گا. الیکشن رولز ہیں اس کے مطابق جو بیلٹ پیپر ہوگا نا اس پر الیکشن کمیشن کا واٹر مارک ہوگا. ٹھیک ہے. پچھلی دفعہ یہ پیپر جو ہے وہ منگوائے گئے تھے باہر سے، اس دفعہ بھی ایسے ہی ہوگا کیونکہ پاکستان کا سسٹم اتنا اپڈیٹڈ نہیں ہے. تو وہ جو پیپر ہوگا وہ تو ہوگا ایک نارمل پیپر، لیکن اس میں جو چینجز، کچھ سیکورٹی فیچرز ہوتے ہیں جو ایڈ کیے جاتے ہیں. مطلب اس میں پیپر کا حجم ہوتا ہے، یعنی اگر ایک نارمل پیپر 2 گرام کا ہے تو میری وہ والا پیپر 6 گرام کا، اور وہ بڑا، یعنی اس کی وہ جو پیپر کی لیب ہوتی ہے ایک پورا سسٹم ہوتا ہے. دوسری بات ہے اس پہ واٹر مارک ہوتا ہے. تیسری جو بات یہ نا کہ انہوں نے آپ کو ایک چیز بتائی کہ آپ نے پولنگ ایجنٹس نے کہا کہ جی آپ اینڈ کا بٹن دبا دیں. پریزائڈنگ افسر نے اینڈ کا بٹن دبایا، وہاں سے فارم 45 نکلا، ایک چھوٹا سا بوٹ ہے اس میں لکھا ہوا ہے. آپ کی بات کو سیکنڈ کر کے ایک اور جملہ ہے بتاتا ہوں، پھر آپ پورے کیجیے گا. وہ جو اینڈ پہ ان کا رزلٹ نکلے گا اس میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ وہ صرف اور صرف فگر بتا دے گا کہ شیر کو کتنے پڑے، تیر کو کتنے پڑے. اچھا اب وہ یہ ہوگا نا. دوسری جو اس میں ایک اور چیز ہے جو لوگ اعتراض اٹھا رہے ہیں وہ یہ کہ لیٹ سپوز ایک پولیٹیکل پارٹی ہے، اس کے کینڈیڈیٹ کو 400 ووٹ پڑے. جب بیلٹ باکس کھولے گا تو ڈیفینیٹلی اس میں سے بھی اس کا 400 نکلے گا. تو آپ بہتر طریقے سے اس کو کاؤنٹر چیک کر سکتے ہیں. یعنی اس وقت ہمارے پاس دیکھیں 2 لیئرس میں ہم لوگ، یعنی اگر میں کینڈیڈیٹ ہوں تو میں 2 لیئرس میں جا کے اپنی شکایات کروا سکتا ہوں. ایک تو یہ ہے کہ میں اسی پولنگ اسٹیشن پہ بیٹھ جاؤں اور وہاں پہ کہوں کہ جی دوبارہ مجھے گنتی کر کے دیں، جیسے میں نے آپ کو فارم 45 کا بتایا. یہ پاسبل نہیں ہوتا. اس کی وجہ کہ یہاں پہ تو کیا ہوتا ہے کہ 5 بجے پولنگ ختم ہوتی ہے، 7-8 بجے تک کاؤنٹنگ ہوتی ہے. اس کے بعد جو جیتنے والا ہوتا ہے وہ ہلڑ بازی میں چاہتا ہے. اس کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ یار بس میں جیت چکا ہوں، اب الیکشن کمیشن والوں کو یہاں سے نکالو اور آر او کو دفتر دو. لیکن یہاں پہ ایک چیز اور ہے، یہاں پہ اب بات ہم آگے تھوڑے بڑھاتے ہیں اس کو. اب یہاں پہ بات یہ ہے کہ جیسے مشترکہ اجلاس میں حکومت جاری ہے، انتخابی اصلاحات جب بھی جس وقت ہم اس وقت بات کر رہے ہیں تو جو الیکشن ریفارمز کا بل ہے یہ ان 21 بلوں میں شامل تھا جو قاسم چوڑی صاحب نے پاس کیے. اس کی جو میعاد ہے وہ کل رات یعنی اتوار کی رات 12 بجے ویسے ہی ختم ہو جانی چاہیے. مطلب حکومت نے اس لیجسلیشن کو اگر آپ کہیں تو اتنا سیریس بھی نہیں لیا. جب کل ہماری بات ہو رہی تھی اس کی وجہ یہ کہ ان کو یہ پتا تھا کہ اگر
कमेटी इसको पास कर भी देगी तो जब ये सेनेट में वापस जाएगा तो ये ऑलरेडी एक्सपायर हो चुका होगा, यानी वो 90 डेज का जो ड्यूरेशन है उसको आप बेहतर समझते हैं वो ख़त्म हो चुका होगा। लेकिन फिर भी हुकूमत की कोशिश थी कि अगर यहाँ से कोई कंसेंसस बिल्ड होता है और पास हो जाता है तो लेकिन अब एक सवाल ज़रूर पैदा होता है कि देखिए इलेक्शन प्रोसेस है, तमाम जमातों ने जाना है, छोटी या बड़ी जमात नहीं होती। जैसे हम कहते हैं कि अखबार होता है, वो छोटा या बड़ा नहीं होता, ऐसे छोटी या बड़ी जमात नहीं है, जमात है जिसने इलेक्शन में जाना है, उसके तहफ़्फ़ुज़ात होंगे। अगर ये तहफ़्फ़ुज़ात नहीं सुने जाए और एज इट इज़ जैसे हुकूमत एक जारियाना तर्ज़ अमल इख्तियार कर रही है, कसरत राय की बुनियाद पर वो EVM मशीन की कानून साजी भी करवा लेती है, कानूनी कवर भी दे देती है, तो उसके बाद आप समझते हैं कि जो इलेक्शन का रिज़ल्ट आएगा वो क्या इतना काबिल कबूल होगा, या क्या इलेक्शन में इस हिसाब से ये जमातें जाएंगी? क्योंकि अभी तक तो PDM की तरफ से एक बात सामने आ रही है कि अगर हुकूमत ने हटदर्मी की तो फिर हम इसका बाइकआउट करें। हजार से एक और चीज़ है, अब आपने बड़ी अच्छी बात की ना कि कंसेंसस, बीइंग ए जर्नलिस्ट मैं भी यही चाहता हूँ कि आपके मुल्क में हर वो चीज़ हो जिस पर तमाम लोग राज़ी हैं, वरना उससे मसाइल बढ़ते हैं। पहली बात है कि EVM एक मशीन है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है, मतलब ये कोई नज़रियाती जंग नहीं है कि मौलाना साहब को चोर कहेंगे तो वज़ीर-ए-आज़म को चोर कहेगा तो जरदारी साहब को चोर कहेंगे, ये ऐसी चीज़ नहीं है। आप कोई पॉलिटिकल पार्टी दिखाते हैं जिन्होंने कोई अपनी टेक्निकल टीम अनाउंस की हो कि यार हम इसको टेक्निकली एग्जामिन करना चाहते हैं, मतलब आप सियासी जमातों का इंटरेस्ट तो तब देखेंगे ना, जुमलाबाजी तो कोई भी कर सकता है। तो फिर मैंने तब पहले यही कहा था ना कि ये टेक्निकल इशू को सियासत की नज़र किया जा रहा है, वो हमारे मुल्क का ये मसला है कि हम हर चीज़ को सियासत में ले आते हैं, और जो चीज़ सियासत में नहीं होती उसी को ले आते हैं, जो सियासत में होती है उसे बाहर ले जाते हैं। एक और बड़ी अहम चीज़ वो ये कि यहाँ पर कुछ चीज़ों की निशानदेही होनी चाहिए, जैसा कि इनको इलेक्शन कमीशन को कितने पैसे दिए जाएंगे, उनको कितना वक्त दिया जाएगा। अगर 18 या 20 लाख अफराद को उन्होंने ट्रेनिंग दी है, मेरी एक और बात, जिस यहाँ पर एक और अभी पूरी कर लें मैं गुफ्तगू, एक अहम मामला, एक जो वहाँ पर पोलिंग स्टेशन है वहाँ पर ख्वातीन के लिए अलग सेटअप होगा, मर्दों के लिए अलग होगा। ये देखिए ना 3.5 लाख जो वोटिंग मशीन है वो 3.5 लाख नहीं, इससे तजावुज करें। मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, पहली बात तो ये ना आप दो चीज़ों को मिक्स ना करें। पहली चीज़ तो ये कि गवर्नमेंट इस वक्त क्या कर रही है, गवर्नमेंट इस वक्त ये कर रही है कि अपनी बेस्ट से बेस्ट मशीन बना के दे, लाजमी नहीं है कि ये मशीन इस्तेमाल है। अगर इलेक्शन कमीशन ये मशीन अप्रूव करती है तो वो इलेक्शन कमीशन कहेगी कि ये डिवाइस है, इस जैसी डिवाइस कोई भी सस्ती कीमत में बना के दे सकते तो हम इसको टेंडर जारी करेंगे। पहली बात, गवर्नमेंट का काम इधर ख़त्म हो जाएगा। जिस दिन इलेक्शन कमीशन ने मशीन एक्सेप्ट कर ली उसके बाद गवर्नमेंट का काम ख़त्म हो जाएगा। अब आते हैं 37 पॉइंट्स पे, उसको डिस्कस करते हैं। उसमें जो 27 पॉइंट्स है ना, देखें क्या इस वक्त बैलेट पेपर पहुंचाना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी नहीं है? यानी बैलेट पेपर जो इंतखाबी सामान होते हैं, आम मटीरियल होता है, ठीक है, क्या अपने अमले की ट्रेनिंग करना जो इनका अपना अफसर होता है उसकी दोबारा ट्रेनिंग नहीं करते, इलेक्शन से पहले करते हैं। जो जज साहिबान होते हैं, आरओज होते हैं, क्या उनकी दोबारा ट्रेनिंग नहीं होती? मैं तो ये कह सकता हूँ कि जी जज को क्या ज़रूरत है, वो तो पढ़ा लिखा है। ये ऐसी चीज़ें नहीं है। दूसरी बात तो आपने की ना कि 6 लोगों को इंस्टॉल करना पड़ता है। 6 लोगों को क्यों इंस्टॉल करना पड़ रहा है? क्योंकि एक छोटी सी एक्टिविटी है। इसमें अगर हम वहाँ पे खड़े होंगे तो हम भी कोशिश करेंगे कि यार अगर कोई बेचारा हमारा भाई उसको उठा नहीं पा रहा तो यार थोड़ा सा उसको उसकी हेल्प ही कर दे ना। मशीन को इंस्टॉल करने के लिए इतने लोग नहीं चाहिए होते हैं। मतलब उसमें क्या होगा कि आपका जो वहाँ पे प्रिजाइडिंग अफसर है उसके नीचे जो उसका एक और प्रिजाइडिंग जो सब प्रिजाइडिंग अफसर होता है वो होता है, उसके अलावा दीगर अमला होता है। उसको इंस्टॉल करने का भी इशू नहीं। इशू क्या है, मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। इलेक्शन कमीशन ये कहता है कि हम इतने लोगों को ट्रेन नहीं कर सकते। मेरा एक सवाल है, आईनी इदारा है, लेकिन उसमें ये कि इलेक्शन कमीशन जब से बना है यार आपकी इतनी कैपेसिटी होनी चाहिए कि आप 18 लाख नहीं, आप 18 करोड़ लोगों को एजुकेट कर सको। पिछले 3 सालों से आप क्या कर रहे हो? आप यही कर रहे हो कि तैनातियाँ हो रही है। मैं सीधी बात बताऊंगा कि तैनातियाँ हो रही है ना, ये मेंबरान का टीचर इलेक्शन कमीशन के मेंबरान का मामला जो अपोजिशन लीडर और वो तो अभी देखेंगे होता क्या है। नहीं, लेकिन आप क्या कर रहे हैं?
آپ یہ کہہ رہے ہیں، میں کسی کا نام نہیں لوں گا، آپ جو مسئلہ ہوتا ہے آپ کہتے ہیں اس کمیٹی بنائی جا رہی ہے، اس میں کمیٹی بن چکی ہے، اس میں ایک پرائیویٹ کنسلٹنٹ بھی ہائر ہو چکا ہے. دیکھیں یہ ٹیکنیکل پہلو اس لیے بھی ہے کہ آپ نے ایک نئی ٹیکنالوجی کی طرف بڑھنا ہے، تو کم از کم اسلام آباد میں تو ایک پریزائڈنگ آفیسر سمجھ لے گا، لیکن آپ ملک کے دور دراز علاقوں میں دیکھیں، ان کو بلانا، سمجھانا، اس کے ٹیکنیکل پہلوؤں کے بارے میں آگاہی فراہم کرنا، اور سب سے اہم ایک ووٹر کو بتانا کہ ووٹ آپ کیسے ڈالیں گے، یہ مشکل مرحلہ ہے. اس پر ہاں یہ ہو سکتا ہے. دیکھیں یہ مرحلہ ہمارے یہاں جو ایک عام ووٹر ہوتا ہے، بالکل ایک لے مین کی بات کریں، ایک کسان ہے جو کبھی اپنے گاؤں سے بھی باہر نہیں نکلا، وہ جو ووٹ کاسٹ کرنے جاتا ہے اس کو پتہ کیا کہتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں کہ چاچا جی یہ نشان ہے، اس کو کینڈیڈیٹ کا نام نہیں بتایا جاتا، نشان چاہے وہ تیر کو، چاہے وہ شیر کو، چاہے وہ بلے کو. اس میں تو اور زیادہ شاید بابا جی کی نظر کمزور ہے، اس کی بیلٹ پیپر کی وہ چیز اس طرح کلیئر نہ نظر آتی ہے. یہ تو صاف یعنی ڈیوائس پڑی ہوئی ہے، اس پہ ایک شیر کا نشان بنا ہوا ہے، اس پہ ایک بلے کا نشان بنا ہوا ہے، اس پہ تیر کا نشان بنا ہوا ہے، آپ نے اس کے آگے صرف ایک بٹن پریس کرنا. میری بات آپ سمجھیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک نئی چیز جدت کی طرف جب آپ بڑھتے ہیں تو اس میں مشکلات بھی ہوتی ہیں. ان مشکلات کے حل کے لیے اویئرنیس پروگرامز ہوں گے، آپ کے لیے وقت ضروری ہے. اور سب سے اہم کہ دیکھیں اس میں اس لیے دھاندلی کم ہوگی میری نظر میں کہ جب کوئی بھی شخص ووٹ ڈالنے کے لیے اس پہ پریس کرے گا تو اگر تیر پہ پریس کیا ہے تو تیر نکلے گا وہاں سے نشان، اس کا پرنٹ تیر یا شیر وہ نشان ہے، شیر نکلے گا، بلہ نکلے گا، وہ خود دیکھے گا کہ بلہ ہے تو جا کے ادھر آگے ڈالے گا، تصدیق کر سکے گا، تصدیق خود ہی کر سکے گا. ایک اہم چیز اس میں یہ بھی ہے، ہمارے ملک میں 30% جو ووٹ ہے وہ ضائع. بہت شکریہ وقار صاحب، بہت شکریہ حیدر سراج صاحب. ناظرین، جیسے آپ نے سنا ای وی ایم مشین کے حوالے سے حکومت اور اپوزیشن کے حوالے سے کیا موقف ہے، کیا تحفظات ہیں. اصل معاملہ یہ ہے کہ پاکستان میں ہر معاملے کو سیاست کی نظر کر دیا جاتا ہے. اگر شفاف الیکشن کروانا واقعتاً مقصود ہے تو پھر حکومت اور اپوزیشن کو مل بیٹھنا ہوگا، اور 21ویں صدی کے مطابق جس طرح سے بین الاقوامی دنیا میں مہذب معاشروں میں ووٹنگ ہوتی ہے اور حق رائے دہی کا تحفظ ہوتا ہے، وہی طریقہ کار اپنانا ہوگا. اس پروگرام کے ساتھ اجازت دیجیے اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے.